नाज़रीन, सर्दियों के शुरू होते ही हैदराबाद शहर में गैस की लोड शेडिंग का एक खौफनाक जो समंदर जो लहर यहाँ पर आई है, उसकी वजह से घरेलू सार्फिन ही नहीं बल्कि जो कारोबारी हजरात हैं उन्हें भी शदीद मुश्किलात का सामना है। इस वक्त हम मौजूद हैं स्टेशन पर और यहाँ पे जो रेस्टोरेंट्स हैं उनमें से एक होटल पे हम यहाँ पर मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं कि गैस की लोड शेडिंग की वजह से उन्हें किन मुश्किलात का सामना है। जी बताइए। भाई अब रात के 12 बजे जो है गैस बिल्कुल बंद हो जाता है। ये हमारी कमर्शियल सर्विस है। कमर्शियल सर्विस में भी जो है अपना क्या नाम है लोड शेडिंग हो जाती है। अभी पिछले महीने दिसंबर की 20 तारीख को 1,35,000 रुपये का बिल हमने भरा है। 35,500 रुपये का बिल भरा है। 1850 यूनिट का बिल हमने भरा है। एक तो इन्होंने रेट डबल कर दिया, दूसरा लोड शेडिंग इन लोगों ने बिल्कुल 12 बजे के बाद बिल्कुल बंद कर देता है। तो अभी हम कारोबार कैसे चलाएं? ये 12 बजे के बाद जो बंद होता है तो ये फिर ये सुबह किस टाइम जो है वो आता है? ये सुबह इसका कोई टाइम टेबल नहीं है। जिस टाइम इनकी मर्जी उस टाइम खोल लेता है। 6 बजे, 7 बजे, 8:30 बजे, जब इनकी मर्जी हो इनके उस टाइम खोल लेता है। जब अब 3 लाख 4 लाख रुपए 5 लाख रुपए की सिक्योरिटी डिपॉजिट भी हमारे जमा हुआ है, उसके बावजूद रेट भी इन्होंने डबल कर दिया। और तीसरी बात जो है मज़ीद अपना लोड शेडिंग की जो है अपने चलो ठीक है अपना सिक्योरिटी डिपॉजिट भी है और रेट भी आप लोगों ने बढ़ा दिया। सर्विस तो दे दो, अब सर्विस भी नहीं दे रहा है, कोई गैस तो दे दो। तो 12 बजे के वक्त जब ये यहाँ पर गैस की लोड शेडिंग हो जाती है तो मुतबादिल के तौर पर आप क्या इस्तेमाल करते हैं? आप अपने सारिफ को, कंज्यूमर को जो यहाँ पर आते हैं ग्राहक, उनको आप फिर किस तरह ये तैयारी करके देते हैं, खाना वगैरह, चाय वगैरह? तो वो तो मुतबादिल में ये कि सिलेंडर लगे हुए, सिलेंडर भर के लेके आते हैं। 1,000 रुपये का समझ ले वो डेली हमारा खर्चा है। 30,000 रुपये वो लगा लो, 1,35,000 ये लगा लो, तो 1,60,000-70,000 रुपये का बिल हो जाता है हमारा। अच्छा, एक तो गैस बहुत महंगा है, एक तो आता ही नहीं है। और जो पहले बिल जो थे वो तकरीबन 70 से 80,000, अभी 2-2 लाख रुपए के आते हैं। और लोड शेडिंग अब बढ़ गई है। पहले लोड शेडिंग नहीं थी, अब इसमें भी लोड शेडिंग हो गई है। और अब पहले तो क्या होता था कि पहले थोड़ी देर जाता तो आ जाता था, और अब तो गैस जो है 9 साढ़े 9 बजे शाम को जाता है और सुबह पूरे 6 सवा 6 बजे फिक्स आता है। लोड शेडिंग है, पहले तो लोड शेडिंग थी नहीं। जैसे बिजली की लोड शेडिंग है, अब इसकी भी लोड शेडिंग हो गई है। अच्छा, ये बताएं कि ये जो लोड शेडिंग जो हो रही है तो इसमें आपको जो बिल्स जो आ रहे हैं गैस के, उसमें आपको कोई रिलीफ है? वो तो अब तो डबल ट्रिपल 2-2 लाख रुपए के बिल आते हैं। पहले तो 60-65 का आता था, जबकि गैस की आवाज़ आती है सही करके। अब तो वो भी नहीं आती है। अब तो तरस गए गैस को। अब तो टंकियों से आवाज़ आती है बस सिर्फ, बाकी तो गैस वो आता ही नहीं है, बिल्कुल ही नहीं आता। आता भी तो इतनी सी लो होती है, फिर उसको हमें टंकी लगाना पड़ती है। हमारा कमर्शियल में तो गुजारा है ही नहीं। इस समझ से यही कह सकते हैं हमारे को तकरीबन, चलो आप बिल पूरा भेज रहे हो, इतना सारा भेज रहे हो, गैस तो पूरा दो। गैस आज नायाब हो चुका है, लोग परेशान हैं, लाइनें लग रही हैं रोटी के लिए, लोग घरों में रोटी नहीं पका पा रहे, लोगों की कुव्वत खरीद नहीं है। जो घर में आटा है लेकिन गैस नहीं है तो वो उनको होटलों से रोटी लाना पड़ रही है। और एलपीजी भी 220 रुपये केजी है और वो भी शॉर्ट है। दिन में प्रेशर नहीं होता है गैस में, रात में 10 बजे के बाद बंद हो जाती है, फिर सुबह 5 बजे तक की नहीं गई। तो बड़ी प्रॉब्लम है। बहुत ऐसा लग रहा है कि वज़ीर इत्तलात का बयान है कि भाई गैस ख़त्म हो रही है, लिहाजा लोगों को बदलना होगा। हमें तो पता नहीं चल रहा है गैस गई कहाँ। लोग ये कहते थे कि 300 साल 300 साल ख़त्म नहीं होगी, 400 साल ख़त्म नहीं होगी। ये जो गैस की जो लोड शेडिंग हो रही है, इससे आपके कारोबार पर क्या फ़र्क हुआ है? भाई जो हमारा मुनाफा है, हमारी जो बचत है वो ख़त्म होकर रह गई है। गैस की सूरत हाल में पूरा हैदराबाद ही परेशान है। सुबह बगैर नाश्ते के बच्चे आते हैं, अक्सर गैस नहीं होती है। रात को 12 बजे के बाद तो बिल्कुल ही नहीं होती है। उसके अलावा हैरत की इंतहा ये है कि बिलों में भी कमी नहीं है। गैस नहीं है, उसके बावजूद बिल भी उसी सतह से आ रहे हो पहले आ रहे थे। ले खुदारा रहम करो हैदराबाद पे। पूरा सुबह उठो तो सुबह भी गैस नहीं होता है। अभी यहाँ रोटी लेना है तो यहाँ पर भी गैस नहीं है, घर पर भी गैस नहीं आ रहा। अब खाएं तो खाएं क्या? ऑलरेडी इतनी गैस महंगी कर दी है, उसके बाद भी फिर गैस नहीं दे रहे हैं। तो फिर गैस के मसले में ये है कि रात 12 से लेके बल्कि 10 बजे से गैस कम होना शुरू हो जाते हैं और 12 बजे बिल्कुल बंद हो जाते हैं। सुबह तक जो है ना बिल्कुल ख्वारी है हमारे लिए। उसके मुतबादिल के तौर पे हम लकड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी यहाँ नहीं मिल रही, गीली मिलती है। अगर एलपीजी पे जाए तो एलपीजी की दुकानें भी रात को बंद होती हैं। शाम में अगर एलपीजी मंगाए तो 220 रुपये किलो है, जो हमारे को पूरा नहीं पड़ता है।
اسی لیے جو ہے نا صبح تک اور مزید لوگ گھروں سے کھانا لے کے آتے گرم کرنے کے لیے، وہ بھی سہولت ہمارے پاس نہیں ہوتے. اگر بچے گھروں میں جو ہے نا پریشان ہو، دودھ گرم کرنے کے لیے لوگ آتے، مجبوراً ہمیں اپنا دودھ دینا پڑتا ہے ان کے لیے، کیونکہ گرم کرنے کا کوئی سسٹم گھروں میں نہیں ہوتے، تو ہمیں یہاں سے اپنا چائے والا دودھ بھی ان کو مزید دینا پڑتا ہے. اتنی لوڈ شیڈنگ کے بعد جو ہے یہ بتائیے کہ آپ کے جو بل جو آ رہے ہیں اس میں آپ کو کیا ریلیف ہے؟ سر بل تو ہمارے جو ہے نا ٹرپل ہو چکے ہیں. آج سے 1.5 سال پہلے جو ہمارا بل آ رہے تھے، آج سمجھو ان کے 3% جو ہے نا بڑھ گئے. جو لاکھ روپے بل آ رہا تھا ابھی وہ 2.5 لاکھ پونے 3 لاکھ کے آ رہے. بلوں نے تو ایسا کر دیا کہ آج کل کے کاروبار جو ہے نا گیس کے لیے کر رہے آدمی تو بس گیس والوں کے مزے ہیں، جتنا کما رہے وہ سارے گیس والے لے کے جاتے. جی بالکل، آج کل جو حیدرآباد میں ایشو چل رہا ہے وہ سب سے زیادہ جو ہے گیس کی لوڈ شیڈنگ کا ہے. چونکہ میں حیدرآباد ہوٹل ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ ہوں اور پورے حیدرآباد کے ہوٹلز جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں اور ہم اس کو دیکھتے ہیں. مجھے زیادہ تر جو میرے واٹس ایپ پہ میسج آتے ہیں وہ اس حوالے سے آتے ہیں. ہمارے گروپ میں جو ہمارا ہوٹل ایسوسیشن کا گروپ ہے اس میں زیادہ شکایت اس وقت جو لوگ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں گیس کے نہ آنے کی. اور گیس ایک تو اس کے اندر یہ مسئلہ ہے کہ گیس آ نہیں رہی، اس کے ساتھ ساتھ وہ شکایت کر رہے ہیں کہ بل ویسے کا ویسا آ رہا ہے. جس طرح کہ اگر آپ گیس کم دے رہے ہو تو پھر بل بھی مناسب آنا چاہیے. ایک تو یہ مسئلہ ہے. اور دوسرا یہ کہ پریشر کی جو ہے وہ شکایت کرتے ہیں. زیادہ تر جو ممبر ہیں ہمارے وہ یہ شکایت کرتے ہیں کہ گیس پریشر جو ہے وہ کم ہوتا ہے. اب عام طور پہ جو گھریلو صارفین ہیں ان کو بھی بہت مشکلات ہوتی ہیں. آپ ہو یا ہم ہو یا کوئی بھی ہو اپنے آفس یا کام پہ جاتے ہیں تو ہمیں اپنے گھر میں چولہا ٹھنڈا ملتا ہے. گھر کا جو ہے گھریلو صارفین کو بھی رات کو 10-11 بجے کے بعد گیس جو ہے بہت سارے ایسے علاقے جہاں پہ گیس دستیاب نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، سنگین مسئلہ ہے. حکومت کو اس جانب توجہ دینی چاہیے. پھر تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سردی ہے، حکومت کو چاہیے کہ اس کے اوپر توجہ دے. اور اگر یہ توجہ نہیں دیتے اور صورتحال جوں کی توں رہتی ہے تو پھر ہم مجبور ہوں گے کہ ہم روڈوں پہ آئیں اور جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے خلاف احتجاج کریں. اچھا، چونکہ آپ ہوٹل ایسوسی ایشن کے صدر بھی ہیں تو اس حوالے سے ذرا مجھے بتائیے فیاض صاحب کہ آپ کی بالا حکام سے سوئی سدرن گیس کے حوالے سے، کیونکہ ابھی ایک بیان میری نظر سے گزرا تھا جس میں ریجنل آفیسر جو ہیں سدرن سوئی گیس کے حیدرآباد کے ریجن کے، انہوں نے یہ بڑا ایک مزے کا خیز یہ ایک اعلان کیا ہے کہ جناب جو بڑی جو صنعتیں ہیں ان کے لیے گیس لوڈ شیڈنگ ضروری ہے اور ان کو ہم گیس پرووائڈ نہیں کر سکتے، لیکن جو ڈومیسٹک جو صارفین ہیں، جو رہائشی صارفین ہیں، ان کو بلا ناغہ گیس پرووائڈ کی جا رہی ہے، اس پر کوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے. تو آپ کی اس سلسلے میں بالا حکام سے کوئی بات ہوئی ہے؟ دیکھیں، ایک تو بات یہ ہے کہ گھریلو صارفین کی آپ بات کر رہے ہیں. گھریلو صارفین کو بھی مشکلات کا سامنا ہے. گیس اویلیبل نہیں ہے، لوگوں کو دستیاب نہیں ہے. اور جہاں تک انتظامیہ سے بات چیت ہماری ہوتی ہے، میٹنگیں بھی ہوتی ہیں اس سلسلے میں. دیکھیں، ایک تو ناروا بل آ رہے ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بے لگام گھوڑا ہے، اس کو جو ہے نا کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ سرکاری اداروں میں تو آپ کی سنوائی ہو جاتی ہے، اس میں سنوائی نہیں ہوتی. وہ کوئی آپ کی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا نا. تو اس سے لیے ان سے بات چیت کرنا بھی فضول ہے. یہ آف دی ریکارڈ بات ہے، لیکن ریکارڈ میں لا رہا ہوں کہ میری جب ان سے بات چیت ہوئی تو ان کے ایک اہلکار نے مجھے کہا آف دی ریکارڈ، یہ کہا کہ ہمیں گیس ہمارے پاس ہے، ہمیں بس یہ آرڈر ہے سیاسی طور پہ کہ آپ نے اس ٹائم پہ اس ٹائم تک گیس بند کر دینی ہے. جیسے کہ وابڈا کی طرف سے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، اسی طریقے سے آپ گیس کی لوڈ شیڈنگ کریں. تو یہ ایک سیاسی چال ہے. حالانکہ جو اس کے سوئی سدرن کے لوگ ہیں اس کے اب ذمہ داران یہ کہتے ہیں کہ گیس ہے لیکن ہمیں آرڈر ہے کہ بند کر دیا کریں. اچھا، اگر بقول آپ کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک سیاسی چال ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس سیاسی چال سے ہم اپنے لوگوں کو کس طرح بچا سکتے ہیں، ہم اپنے شہریوں کو کس طرح بچا سکتے ہیں؟ اس کے لیے آپ کے پاس کیا لائحہ عمل ہے؟ دیکھیں جی طاہر صاحب، دو چیزیں ہیں اس میں. ایک تو یہ ہے کہ لوگ متبادل کے لیے سوچ رہے ہیں، لوگ سولر چولہے خریدنے کے لیے سوچ رہے ہیں، لوگ برادے سے بننے والے گیس کی جو آگ ہے اس کو جلانے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، لوگ متبادل کا سوچ رہے ہیں. تو ایسوسیشن مجبور ہوتی ہے کہ وہ اس طرح کے اقدامات کے اوپر احتجاج کرے. ہم احتجاج اس کے اوپر ہم کہتے ہیں کہ آپ خود ہی اپنا قبلہ درست کر لیں، ورنہ پھر حالت مجبوری ہمیں پھر دم مست کلندر کرنا پڑے گا. چونکہ ہمارے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب ہیں اور پاکستان کی سب سے بڑی ایک کی پوسٹ ہوتی ہے وزراء کے حوالے سے، تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ پشتوں میں یہ ان سے اپیل کریں کہ وہ حیدرآباد کے شہریوں کو گیس پرووائڈ کریں. مائی ڈیئر، بات یہ ہے کہ آپ کو میرا خیال ہے آپ انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے کہ عمران خان پشتو نہیں سمجھتے. ان کا نام عمران خان ہے، لیکن آپ نے کہا ہے کہ پشتو میں کہہ دوں تو میں کہتا ہوں کہ تنگول مکوا
غریبانہ نسیم ډیر زیات تنگ دي ډیر زیات پریشان دي دا ګیس ورله ورکه کني دا اوس چې د کم حال وشو کنه KPK کې نو راتلونکي وخت کې بیا به چې دی چېرته ښکار نه په دوربین کې हैदराबाद में गैस की लोड शेडिंग के बाद जो अब तक हमने बातचीत की है उसमें होटल मालकान का कहना है कि हैदराबाद में गैस की फराहमी को फौरी तौर पर यकीनी बनाया जाए। अनीस ताहिर, रिपोर्टिंग टीम के हमरा, वेनिस टीवी, हैदराबाद ब्यूरो।